العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، أما بعد. أغلى شعر هي: فيا شوق ما أبقى ويا لي من النوى ويا دمع ما أجرى ويا قلب ما أصبى. لغات دیکھیے: شوق جمع اشواق، جذبہ، امنگ. ما ابقا، ما ابقا یہ صیغہ تعجب ہے، اسی طرح ما اجرا اگلے مصرع میں ما اجرا اور ما اسبا یہ بھی صیغہ تعجب ہے. بقی ابقا باقی رہنا، نوا یہ فراق تفریق جدائی کو کہتے ہیں، باب ضرب سے آتا ہے. دمع جمع دموع آنسوؤں کو کہتے ہیں. ما اسبا، ما اجرا جرا یجری بہنا، اسبا یہ مائل ہونا. قرآن کریم نے بھی اس ما یہ لفظ استعمال کیا ہے: سبا یسبو سبوتن وإلا تصرف عنی کیدہن اسبو الیہن واکم من الجاہلین. اے اللہ، اگر اس کے ان کے ان عورتوں کے مکر کو تو نے میری طرف سے پھیرا نہیں تو میں مائل ہو جاؤں گا. سبا اسبو سب وطن، مائل ہونا. فیا شوق، یا یہ حرف ندا ہے، ما ابقا جواب ندا ہے، اور دوسرا یا لی، یا لی من النوا یہاں یا برائے استغاثہ ہے. ویا دمع ما اجرا ویا قلب ما اسبا، ترجمہ ہے: اے میرے شوق تم کتنے پائیدار ہو. فیا شوق ما ابقا، اے میرے شوق تم کتنے پائیدار ہو. ویالی من النوا، اور کوئی ہے جو غم فراق سے میری دستگیری کرے، کوئی ہے جو غم فراق سے مجھے بچائے. ویا دمع ما اجرا، اور اے میرے آنسو تم کتنے روا دوا ہو. ویا قلب ما اصبا، اور اے میرے دل تم کس قدر پرشوق ہو. یا شوقو، یا دمعو، یا قلبو، یہاں سب سے ان تمام یہ تینوں کلمات سے یا متکلم کو حذف کر دیا گیا ہے، اس لیے ان کا ترجمہ اے میرے شوق، اے آنسو، اے میرے دل وغیرہ کیا گیا ہے متکلم کا خیال کرتے ہوئے. تشریح اس کی یہ ہے کہ شاعر ماضی کے حسین یادوں کو بیان کرنے کے بعد اس شعر میں اپنے جذبہ محبت کو سرا رہا ہے کہ مسلسل بعد کے باوجود اور طویل عرصہ گزر جانے کے باوجود میرے دل میں ابھی بھی آتش عشق شعلہ زن ہے. شوق اور جذبہ محبت سرد نہیں ہوا، آنکھوں سے سیلاب اشک روا دوا ہے اور صدمہ فراق اندر ہی اندر کھائے جا رہا ہے. شاعر کہتا ہے: اے دل بس کر آس لگانا چھوڑ دے، اے آنکھوں آنسو بہانا چھوڑ دو. اگلا شعر ہے: لقد لعب البین المشت بها وبی، لقد لعب البین المشت بها وبی وزودنی فی السیر ما زود الضبا. لعب یلعب لعبتن، لعبن کھیلنا، کھلواڑ کرنا. البین بان یبینو، بینن و بینونتن جدائی کرنا، یہاں اس میں مصدر ہے جدائی اور تفریق. المشتو اسباب افعال، منتشر کرنا، ٹکڑے ٹکڑے کرنا، بکھیر دینا. زود یزود تزوید، زاد رہ دینا، مسافر کو توشہ دینا. ادب جمع ادب آتی ہے اور دباب بھی آتی ہے، اس کے معنی گوہ اور سوسمار. گوہ ایک جانور ہے جس کو پہلے ڈاکو اور نقب زن لوگ عام طور پر چوری کے لیے اور نقب زنی کے لیے استعمال کرتے تھے. بہت ہی طاقتور جانور ہوتا ہے، لیکن اس کے بارے میں مشہور ہے کہ یہ بہت ہی حیران اور پریشان اور سرگردہ جانور ہے. یہ ایک مرتبہ اپنے بل سے نکل جاتا ہے اور تھوڑی دور چلے جاتا ہے تو دوبارہ اپنے بل کو نہیں پاتا اور بل کی تلاش میں گھومتے رہتا ہے. تو باقاعدہ عرب لوگ
اور عرب اس کے بارے میں کہا جاتا ہے، عرب اس کو کہاوت کے طور پر اور مثل کے طور پر کہتے ہیں، ہوا احرا ہوا احیر من الذنب، وہ تو گو سے زیادہ حیران وہ سرگردہ ہے. لقد لعب البین المشت بها وبی وزودنی فی السیر ما زود الضب. ترجمہ ہے، یقیناً مجھے اور میری محبوبہ کو منتشر کرنے والی جدائی نے کھیل کھیل لیا، یقیناً مجھے اور میری محبوبہ کو منتشر کرنے والی جدائی نے کھیل کھیل لیا، اور سفر میں اس نے مجھے وہی توشہ دیا جو گوہ کو دیا. مطلب شاعر اپنے فراق اور ہجر کی حالت کو گوہ کی حیرانی اور پریشانی سے تشبیہ دے رہا ہے، کہ جس طرح ایک گوہ اپنے بل سے نکل کر کہیں جاتی ہے تو پھر اپنے بل کو نہیں پاتی اور اسی کی تلاش میں حیران اور پریشان گھومتی پھرتی ہے، اسی طرح میں بھی محبوبہ سے بچھڑنے کے بعد فراق کے سمندر میں اب تک غوطہ‌زن ہوں، آج تک مجھے کنارہ نصیب نہیں ہوا. تیسرا شعر ہے، ومن تکن الاسد الطواری جدودہ یکن لیلہ صبحا ومطعمہ غصبا. الاسد اسد کی جمع ہے، شیر الطواری ضاریت کی جمع ہے، اس کے معنی خونخوار شکار کا عادی. یہ اسباب سمیہ استعمال ہوتا ہے، ذریعہ شکار کرنا. جدود جدن کی جمع ہے، اور اس کی جمع اجداد بھی آتی ہے، دادا نانا دونوں کے لیے استعمال ہوتا ہے، اوپر کے سلسلے پر اس کا اطلاق ہوتا ہے. یکن لیلہ صبحاً ومطعمہ غصبہ، مطعم یہاں خوراک اور غذا کے معنی میں ہے، غصبہ اس کے معنی ہے چھیننا غصب کرنا. ومن تکن الاسد الطواری جدودہ، یہ پورا جملہ شرط ہے، یکن لیلہ صبحاً ومطعمہ غصبہ، معطوف معطوف علیہ مل کر یہ اس کی جزا ہے. ترجمہ ہے، وہ شخص جس کے باپ دادا شکاری شیر ہو، وہ شخص جس کے باپ دادا شکاری شیر ہو، اس کی رات صبح ہوتی ہے اور اس کی خوراک چھینی جھپٹی ہوئی ہوتی ہے. اس کی رات صبح ہوتی ہے اور اس کی خوراک چھینی ہوئی ہوتی ہے. شاعر اپنی خودداری کو اپنے پیشرو بزرگوں کی بہادری اور دلیری کے آئینے میں بیان کر رہا ہے، کہ جس کے آبا و اجداد شکاری شیر ہو، جو دوسروں کا پسخوردہ نہیں کھاتے بلکہ اپنی خوراک خود شکار کرتے ہیں، اور جن کے ارادوں کو رات کے اندھیرے متزلزل نہیں کرتے، یقیناً ان کی اولاد بھی ایسی ہی بہادر ہوں گی. اور میرے آبا و اجداد شکاری خونخوار شیر تھے، میں بھی ایسا ہی ہوں، بہادر ہوں. اگلا شعر ہے، ولست ابالی بعد ادراکی العلا اکان تراثم ما تناولت ام کسبا. ولست ابالی بعد ادراکی العلا اکان تراثم ما تناولت ام کسبا. ولست ابالی، بالا یبالی، مبالات پرواہ کرنا، لیکن اس کا استعمال اکثر نفی کے ساتھ ہوتا ہے، لا ابالی، لا یبالی، لست ابالی، میں پرواہ نہیں کرتا. ادراک اسباب افعال، اس کے معنی ہے پانا، حاصل کرنا. علا علیتن کے معنی میں ہے، علیتن کی جمع ہے، اس کے معنی بلندی، بلند مرتبہ. علا یعلو علوون، اسباب نصر، بلند ہونا. اکان تراثن، تراث وراثت کو کہتے ہیں، اور یہ وراثت میں واو سے بدل کر آیا ہے، اصل میں وراثت واو کو تا سے بدل کر تراث کر دیا گیا ہے، اور ایسا بہت سی مرتبہ ہوتا ہے، جیسے تبارہ اصل میں وبارہ ہے اور تترہ اصل میں وطرہ ہے. تو جس طرح تترہ اور تبارہ میں واو کو تا سے بدل دیا گیا ہے، اسی طرح تراث بھی اصل وراث ہے، اس کو
وہاں یہاں بھی واو کو تا سے بدل دیا گیا ہے. تناول تو تناولا حاصل کرنا, کسب و کمائی کو کہتے ہیں, کسبا یکسب کسبن کمانا. ترجمہ ہے, میں بلند مرتبہ حاصل کرنے کے بعد اس کی پرواہ نہیں کرتا کہ جو چیز میں نے حاصل کی ہے وہ مجھے وراثت میں ملی ہے یا میری کمائی ہوئی ہے. میں بلند مرتبہ حاصل کرنے کے بعد اس کی پرواہ نہیں کرتا, ولست ابالی بعد ادراکی الاولی, میں بلند مرتبہ حاصل کرنے کے بعد اس کی پرواہ نہیں کرتا کہ جو چیز میں نے حاصل کی ہے وہ مجھے وراثت میں ملی ہے یا میری کمائی ہوئی ہے. متنبی کے بارے میں مشہور تھا کہ یہ بہت ہی زیادہ اونچی سوچ کا تھا, اور اس کی تمنا تھی کہ میں کسی علاقے کا گورنر بن جاؤں, اسی لیے عمارہ اور سلاطین سے اس کے تعلق رہے ہیں, اور تعلق بھی اسی بنیاد پر رہے ہیں کہ کوئی سلطان اور امیر مجھے کسی علاقے کا گورنر بنا دے. کافور کے بارے میں مشہور ہے کہ کافور نے اس سے وعدہ کیا تھا کہ وہ کسی علاقے کا اس کو گورنر بنائیں گا, لیکن وعدہ وفائی نہ ہونے پر متنبی نے کافور کی بہت ہجو کی تھی, اور وہ ہجو مشہور ہے. یہاں بھی وہ سیف الدولہ کی تعریف کر رہا ہے اور وہ اپنی مراد کو ظاہر کر رہا ہے, لیکن اوپر والے شعر میں مطعم ہو غصبہ میں اس میں دھمکی کی بھو آتی ہے کہ ہم شیر کی اولاد ہیں, اپنا مقصد حاصل کرنے کے لیے ہم چھینا جھپٹی بھی کر سکتے ہیں. اس دھمکی کی صفائی اور تصفیے کے طور پر وہ اگلا شعر کہہ رہا ہے کہ بھائی میرا مقصد, میرا مطمح نظر, میرا مقصد حصول بلندی ہے, خواہ اپنی محنت سے حاصل ہوئی ہو یا مجھے وراثت میں ملی ہوئی ہو, میں شیر کی طرح آپ پر حملہ نہیں کروں گا. فرب غلام علم المجد نفسه كتعليم السيف الدولة الطعن والضرب. فرب غلام علم المجد, علم يعلم التعليم سکھانا, مجد شرافت بزرگوں کی کہتے ہیں. الطعن, طعن يطعن اسباب فتح, اس کے معنی نیزہ چلانا. الضرب مارنا, لیکن یہاں شمشیر زنی ہے, تلوار چلانے کے معنی میں. ترجمہ ہے, بہت سے نوجوان ایسے ہیں جن کو خود ان کی طبیعت نے شرافت اور بزرگی سکھائی ہے. بہت سے نوجوان ایسے ہیں جن کو خود ان کی طبیعت نے شرافت اور بزرگی سکھائی ہے, جیسے سیف الدولہ کی نیزہ بازی اور شمشیر زنی کی تعلیم. شاعر اپنی عزت اور شرافت کا ڈھول بجاتے ہوئے کہتا ہے کہ میری طرح اور بھی بہت سے شرافت پسند نوجوان ہیں جن کی بزرگی اور شرافت فطری ہے, کسی سے حاصل کی ہوئی نہیں ہے. جیسے سیف الدولہ ہی کو لے لو کہ سیف الدولہ بہترین شمشیر زن اور نیزہ باز ہے, لیکن اس نے یہ فن کسی کے پاس اور کسی استاد کے پاس حاصل نہیں کیا ہے. اسی طرح میں بھی جو ہے طبعی اور فطری طور پر شرافت پسند ہوں, اور میرا مقصد بھی بلندی حاصل کرنا ہے. اس شعر میں حسن تخلص ہے کہ شاعر نے کلام کے رخ کو اظہار محبت سے بہترین انداز میں اب سیف الدولہ کی تعریف کی طرف کر دیا ہے. اس کو حسن تخلص کہتے ہیں, اور ایسے شعر کو گریز بھی کہا جاتا ہے. السلام علیکم, لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.